ہے شوہ ہے، لیکن یہ جو شوہ کے خلاف وہ کام کر رہا ہے، ہل چلا رہا ہے اپنے اس دل کے اندر متصدقین، ان المصدقین والمصدقات واقرض اللہ قرض الحسنہ مسکینا و یتیما و اسیرا، مسکین کو، یتیم کو اور اسیر کو، انما نطعمکم لوجہ اللہ، یہ بھی کہتے جاتے ہیں ہم آپ کو یہ کھانا کھلا رہے ہیں صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے، لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، آپ سے ہمیں نہ کوئی بدلہ چاہیے یہاں تک کہ شکریہ بھی نہیں چاہیے، ہم تو جو کام کر رہے ہیں صرف اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے، انا نخاف من ربنا یوم عبوسا قمطریرا، ہمیں ڈر ہے اپنے رب کی طرف سے ایک ایسے دن کا کہ جس کی اداسی جو ہے وہ بڑی سختی ہوگی، قمطریرا، عبوسا قمطریرا کہتے ہیں کسی شخص کو جس کے چہرے پہ کبھی مسکراہٹ آتی نہ ہو، منہ سے قمطریرا ہے، وہ دن ایسا ہوگا کہ اس دن کسی کے چہرے پر مسکراہٹ نظر نہیں آئے گی، فوقاهم الله شر ذلك اليوم، تو اس دن کے شر سے اللہ تعالیٰ اپنے ان بچوں کو، اپنے ان بندوں کو بچا لے گا، ولقاهم نظرة وسرورا، اور ان کو ملاقات کرا دے گا، ان کے لیے تو اب جو وہاں پر استقبال کرنے والی ہوگی تر و تازگی اور سرور اور مسرت، وجزاهم بما صبروا، اور بدلہ دے گا انہیں ان کے صبر کا جو انہوں نے صبر کیا دنیا میں، حلال پر اکتفا کی، اپنے فرائض ادا کیے، چاہے فاقے آ گئے، چاہے جان دینی پڑ گئی، تو اس کے ان صبر کے بدلے میں انہیں ملے گا جنت رہنے کے لیے، حریر ریشم پوشاک کے لیے، پہننے کے لیے، متقین فیہا علی الارائک، بیٹھے ہوئے ہوں گے اس میں تختوں کے اوپر، لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا، نہیں دیکھیں گے اس میں کوئی سختی نہ دھوپ کی اور نہ ٹھر کی، زمہریر بہت سخت سردی جن میں کم کبھی تاری ہو جائے، دھوپ جو ہے سخت تیز گرم، یہ شکل ہوگی نہیں، معتدل موسم ہر وقت، ودانیتا علیہم ظلالہا، اور اس کے جو سائے ہیں وہ ان کے اوپر پھیلے ہوئے ہوں گے، جھکے ہوئے ہوں گے، وذللت قطوفہا تذلیلا، اور درختوں کے جو خوشے ہوں گے پھلوں کے وہ بھی نیچے کی طرف لٹکے ہوئے ہوں گے، ویطاف علیہم بآنیت من فضۃ واکواب کانت قواریرا، اور ان پر گردش میں ہوں گے لوگ جو بھی ان کے خادم ہوں گے، وہ ایسے برتن لے کے کہ جو چاندی کے ہوں گے، اور ایسے آب خورے یا کپ کہ جو شیشے کے بنے ہوں گے، لیکن یہ شیشہ شیشہ نہیں ہوگا، قواریرا من فضت، چاندی ایسی ہوگی کہ جس کے تھرو آپ دیکھ سکیں، وہ چاندی جو ہے ہوگی چاندی لیکن شیشے کے مانند، قواریرا من فضت قدروها تقدیرا، جس کو کہ بڑے اس کے پیمانے اور ماپ بنا کر رکھے گئے ہیں ان لوگوں نے بنا دیے، وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا، پلائے جائیں گے اس میں وہ جام کہ جس میں ملونی ہوگی سونٹ کی، عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا، یہ بھی ایک چشمہ ہوگا جنت میں جس کا نام ہے سلسبیل، وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانٌ مُخَلَّدُونَ، اور ان پر ہر وقت گردش میں رہیں گے ان کے وہ لڑکے، وہ چھوکرے، وہ ان کے بوائز، ان کے خادم، جو ہمیشہ اسی عمر کے اسی شکل میں رہیں گے، اِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَّنثُورًا، اور وہ بھی جب تم انہیں دیکھو گے محسوس کرو گے کہ جیسے یہ تو لؤلؤاً موتی ہے بکھرے ہوئے، وہ بھی نہایت خوبصورت ہوں گے، وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، جہاں بھی دیکھو گے وہی دیکھو گے کہ نعمتیں ہی نعمتیں ہیں اور بڑی بادشاہی ہے جو اللہ نے دے دی ہے اپنے ان نیک بندوں کو، عَالِيَهُمْ ثِيَابُ سُنْدُسٍ خُضْرٌ وَإِسْتَبْرَقٌ، ان کے اوپر ہوں گے کپڑے باریک ریشم کے سبز، وَإِسْتَبْرَقُ گاڑھے کے، نیچے کے جسم کے لیے گاڑھا لباس اور اوپر کے لیے باریک لباس، اہلو اسادر من فضہ، اور انہیں کنگن پہنائے جائیں گے چاندی کے، وسقاهم ربهم شرابا طهورا، اور پلائے گا انہیں ان کا پروردگار پاک مشروب، شراب جو پاک ہوگا، ان ھذا کان لکم جزاء، اور کہا جائے گا یہ آپ لوگوں کا بدلہ ہے، وکان سعیکم مشکورا، اور یقیناً آپ کی جد و جہد، آپ کی بھاگ دوڑ دنیا میں جو آپ نے کی اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، وہ سفل ہوئی، مقبول ہو گئی، اس لیے آپ کو یہ چیزیں بدلے میں ملی، انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا، اے نبی ہم نے آپ پر اس قرآن کو اتارا ہے بطرز تنزیل، تھوڑا تھوڑا کر کے، فاصبر لحکم ربک، بس انتظار کیجئے اپنے رب کے فیصلے کا، یعنی آپ جلدی نہ کیجئے، یہ وہاں اس کے مقابلے میں آ گیا، ولا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانا، ہم نے اسے بطور تنزیل ہی نازل کرنا ہے، تو آپ ذرا انتظار کیا کیجئے ربی کا، ولا تطع منهم عاصما او كفورا، اور یہ جو کشاکش اب شروع ہو رہی ہے اس میں بھی آپ کو بہت صبر کرنا پڑے گا، نہ صرف قرآن کے لیے صبر کرنا پڑے گا ان تمام اس سارے کشاکش میں، لیکن یہ کہ آپ کسی گناہگار اور ناشکرے کی بات سنیے ہی نہ، ان کی باتوں پر دھیان ہی نہ دیجیے،
وَاذْكُرْ اِسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور اپنے رب کے نام کی مالا جپا کیجئے صبح شام، وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ، اور رات کے ایک حصے میں اس کے لیے سجدہ کیا کیجئے، وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا، اور رات کے بڑے حصے میں تسبیح کیجئے۔ یہ وہی حکم چلا رہا ہے، ابھی ابتدائی دور کا ہے، چونکہ ابتدائی دور میں تو یہ نمازیں پنج وقتہ نہیں تھیں، سارا معاملہ رات ہی کا تھا، سورہ مزمل سے چلا آ رہا ہے معاملہ، قم اللیل الا قلیلا نصفہ وانقص منہ قلیلا وزد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، تو لیلا طویلا۔ بعد میں جب پنج وقتہ نماز کا نظام آ گیا، اب اس کو مختصر کر کے تہجد، اور وہ بھی سب کے لیے نہیں، وہ بھی حضور کے لیے فرمایا نافلۃ لک، ومن اللیل فتہجد بھی نافلۃ لک، حضور کے لیے تو وہ بھی بمنزلہ فرض تھی، لیکن باقی لوگوں کے لیے نفل ہے، وہ جو چاہے کریں، لیکن حضور کے لیے بھی وہ نفل جو ہے وہ فرض کے حکم میں ہے، یعنی نفلی فرض ہے، وہ اضافی فرض ہے، کہ باقی سب نمازیں فرض ہیں ہی ہیں، ایک اضافی فرض ہے آپ کے لیے نافلۃ لک، باقی سب کے لیے وہ نفل ہے۔ ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا، یہ لوگ اصل میں دنیا کو محبت، دنیا سے محبت کرتے ہیں۔ دیکھیے وہی مضمون آ گیا جو سورہ قیامت میں، کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرۃ، ان ہؤلاء یحبون العاجلۃ ویذرون وراءہم یوما ثقیلا، یہ محبت کرتے اس عاجلہ سے، اس نقب زندگی سے، فوری زندگی کو، اور چھوڑے بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کے پیچھے ایک بڑا بھاری دن آنے والا، قیامت کے دن اس کا تصور نکالا ہوا ہے۔ یومن یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به وراءہم یوما ثقیلا، جو ان کے پیچھے بھاری دن ہے، نحن خلقناہم وشددنا اسرہم، ہم نے ہی ان کو تخلیق فرمایا اور ان کے جوڑ خوب مضبوط باندھے، وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا، جب چاہیں گے ان جیسے اور لے آئیں گے ان کو بدل کر۔ مجھے تیسرا مقام ہے کہ جس سے دلیل یہ ملتی ہے کہ جب باسِ بادل موت ہوگا تو ہم جیسے جیسے ہمارا جسم ہے ویسا ہی جسم ہمیں دیا جائے گا، باقی وہ مفہوم بھی اس میں لوگ نکالتے ہیں کہ اللہ چاہے تو کسی ایک قوم کو ہٹائے دوسری کو لے آئے، لیکن میرے نزدیک چونکہ تخلیق کے ساتھ ہے یہ، اس لیے نحن خلقناہم وشددنا اسرہم، پہلے جو ہم نے بنایا ان کے جوڑ بند ہم نے مضبوط کیے ہیں، وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ تَبْدِيلًا، ایسے ہی اور بنائیں گے۔ ان هذه تذکرہ، یقیناً یہ تو ایک یاد دہانی ہے، نصیحت ہے، فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، تو جو چاہے اپنے رب کی طرف، اپنے پروردگار کی طرف راستہ اختیار کر لے، سلوک اللہ کی طرف، سلوک سیر الى اللہ، اللہ کی طرف آگے بڑھنا، تقرب الى اللہ، سیر الى اللہ، سلوک الى اللہ، مختلف اصطلاحات۔ وما تشاؤون الا ان شاء اللہ، اور تمہارے چاہے کچھ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے۔ ان اللہ کان علیما حکیما، یقینا اللہ تعالی سب کو جاننے والا ہے، کمال حکمت والا۔ یدخل من یشاء فی رحمتہ، وہ داخل کرے گا اپنی رحمت میں جس کو چاہے گا۔ اب اس میں یشاء کا فاعل یہ بھی ہو سکتا ہے جو چاہے گا کہ داخل ہو، یعنی جو ہم نے سورہ بنی اسرائیل میں پڑھا تھا، ومن کان یرید الآخرۃ ومن اراد الآخرۃ وسعی لہا سعیہا وہو مومن، جس شخص نے آخرت کو اپنا اصل مقصود بنا لیا اور اس کے لیے محنت کی ویسی جیسی کہ اس کے لیے محنت کی جانی چاہیے اور وہ مومن ہو، فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا، ان کی سعی اور جہد جو ہے اللہ کے ہاں قبول ہوگی۔ تو دونوں اس کے ترجمے ہو سکتے ہیں، اللہ چاہے گا، اور ظاہر بات ہے کہ کوئی بھی کام ہو، چاہے اس دنیا کا ہو آخرت کا ہو، ان دونوں مشیتوں کے ملنے سے ہوتا ہے۔ میں نے چاہا کہ اس شے کو اٹھاؤں، اللہ کا اذن ہوا تو میں اٹھا سکتا ہوں ورنہ نہیں، تو کوئی کام بھی ہم نہیں کر سکتے۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا اہل سنت کے ہاں ہمارے اعمال بھی مخلوق ہیں اللہ کے، واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو تمہارے عمل ہیں ان کو بھی پیدا اللہ کرتا ہے، ہم قاسم اعمال ہیں اپنے نیت اور ارادے کی وجہ سے، لیکن خالق اعمال اللہ ہی ہے۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ ان اللہ کان علیما حکیما یدخل من یشاء فی رحمتہ والظالمین اعد لهم عذابا علیما، باقی رہ گئے ظالم، گناہگار، مشرک، ان کے لیے تو اس نے خوب تیار کیا ہوا ہے بہت ہی دردناک، المناک، تکلیف دہ عذاب۔ اللہم اعذنا من ذالک، اللہم اجرنا من ذالک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔